بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالخبيب ببريدة التابع لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بالقصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. یہ انسان اس دنیا کے اندر نہایت ہی کمزور ہے، اور یہ انسان محتاج ہے. محتاج کس کا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا، اس کی مدد کا اور اس کی رحمت کا محتاج ہے. رب کائنات نے اس چیز کی طرف انسان کی توجہ دلائی ہے، فرمایا کہ یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے انسانوں کی جماعت جس میں تمام انسان ہیں، جس میں نبی بھی ہیں، جس میں رسول بھی ہیں، جس میں ولی بھی ہیں، جس میں تمام کی تمام انسانیت جو ہے اس کے تمام طبقے آ جاتے ہیں، سب کیا ہیں؟ انتم الفقراء الی اللہ، تم سب اللہ کے در کے فقیر ہو اور تم اس کے در کے محتاج ہو. کوئی انسان اس کی مدد کے بغیر اور اس کی رحمت کے بغیر زندگی کی ایک سانس بھی نہیں لے سکتا، ایک ایک سانس اس کی رحمت کی اور اس کی مدد کی محتاج ہے. زندگی کا ایک ایک لمحہ وہ اس کی مدد کا محتاج ہے. اگر اس کی مدد نہ ہو اور اس کی رحمت نہ ہو تو بھائیو، یہ سانس لینا بھی ہمارے لیے مشکل ہے، ہماری یہ سانس بھی نہیں نکل سکتی، یہ سانس کا رشتہ بھی ہمارے جسم کے ساتھ قائم نہیں رہ سکتا. ایک اس کا حکم ہو جائے تو چلتی ہوئی سانسیں جو ہیں وہ جام ہو جائیں اور رک جائیں، اور پھر انسان جو ہے وہ ایک ڈیڈ باڈی، ایک مردہ جسم کہلائے گا کہ یہ انسان ڈیڈ باڈی ہے اور مردہ ہے. اسی طرح زندگی کے ہر شعبے میں، زندگی کے ایک ایک شعبے اور ایک ایک لمحے میں انسان اپنے رب کا محتاج ہے. آپ کو اپنی بھوک مٹانا ہے تو آپ اپنی بھوک مٹانے میں بھی اپنے اللہ کے محتاج ہیں. اگر وہ کھانے کو نہ دے، وہ زمینوں کو روک دے اور کھیتیاں نہ ہوگیں اور یہ زمین سے غلے اور اناج ہمیں حاصل نہ ہو، تو پھر ہماری بھوک کہاں سے مٹے گی؟ ہم اپنی بھوک مٹانے میں، اپنا پیٹ بھرنے میں اللہ کے محتاج ہیں. ہمیں پیاس لگتی ہے اور پانی چاہیے تو اس پانی کے لیے بھی ہم اپنے اللہ کے محتاج ہیں.
اگر اللہ اس پانی کو جو ہمیں زمینوں سے نکال کے دیتا ہے، اس پانی کو اگر زمینوں میں نیچے گہرائیوں میں لے جائے، قل ارائیت من اصبح ماؤکم غورا فمن یاتیکم بماء معین، فرمایا کہ اگر ہم ان پانیوں کو زمین میں نیچے گہرائیوں میں لے جائیں تو بتاؤ کہ اس پانی کو پھر نیچے سے تمہارے لیے کون نکالے گا؟ قل ارائیت من اصبح ماؤکم غورا فمن یاتیکم بماء معین، ہم اس پانی کو نیچے اتار دیتے ہیں، نیچے گہرائیوں میں لے جاتے ہیں، پھر تمہاری مشینیں اور تمہاری ٹیکنالوجی اور تمہارے جو بھی سائنسدان، اس کے اوپر جو بھی ذہن رکھنے والے اور ان صلاحیتوں کے کوئی مالک جو زمینوں سے پانی نکالتے ہیں، تو کیا وہ اس پانی کو نکال لیں گے؟ نہیں، اس پانی کو کوئی نہیں نکال سکتا، اس پر اگر قبضہ قدرت ہے کسی کا تو وہ اللہ کی ذات ہے، صرف اللہ ہے۔ تم کھانے میں، تم پینے میں، تم پہننے میں، تم چلنے میں، تم پھرنے میں، تم دیکھنے میں، تم سننے میں، تم بولنے میں، تم سانس لینے میں، ایک ایک چیز میں تم اللہ کی ذات کے، اس کی محتاج ہو، اس کی رحمت کے محتاج ہو۔ لہذا اسی محتاجگی کا احساس انسانوں کے اندر پیدا کرنے کے لیے رب کائنات نے اس دنیا میں انسانوں کے لیے کچھ ایسے معاملات رکھے ہیں کہ جن معاملات سے انسان کو اللہ گزار کے اس کے دل میں اس بات کو راسی کر دیتا ہے کہ میرے بندے، میری مرضی کے بغیر اور میری مدد کے بغیر تو کامیاب نہیں ہو سکتا، میری مدد کے بغیر جو کچھ چل رہا ہے اس کائنات کے اندر، اس پوری دنیا کے اندر اور پوری کائنات کے اندر جو کچھ بھی ہے وہ سب میرے قبضہ قدرت میں ہے، میری مرضی کے بغیر اور میرے حکم کے بغیر کوئی یہاں پر کام جو ہے وہ کامیابی کے ساتھ ہمکنار نہیں ہو سکتا۔ تم اپنے ایک ایک معاملے میں ہماری رحمت کے محتاج ہو، ہماری مدد کے محتاج ہو۔ پھر یہ انسان جب اس میں کبر آ جائے اور تکبر آ جائے اور یہ اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنے لگ جائے تو پھر اس کے لیے اس کے پاس بڑے علاج موجود ہیں، وہ پھر اپنے بندوں کو دکھاتا ہے، ان کو توڑتا ہے اور ان کے اندر یہ احساس پھر پیدا کر لیتا ہے کہ تم چیز کیا ہو، ہم نے تم سے پہلے بھی بڑے بڑے آئے، وہ اپنے آپ کو بڑے طاقتور اور بڑے قوت والے سمجھتے تھے۔ وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِن قَبْلِهِم مِّن قَرْنٍ هُمْ أَشَدُّ مِنْهُمْ قُوَّةً، کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ انسان جو اپنے آپ میں بڑا کبر اور تکبر محسوس کرتا ہے اور اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتا ہے تو یہ ذرا غور کریں، وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِن قَبْلِهِم مِّن قَرْنٍ هُمْ أَشَدُّ مِنْهُمْ قُوَّةً، ان سے پہلے جو لوگ آئے تھے وہ ان سے طاقت میں اور قوت میں وہ بہت زیادہ تھے، بلکہ ایک جگہ اللہ نے ان کے بارے میں کہا، وہ کہا کرتے من اشد منا قوة، ہم سے زیادہ طاقت والا اور ہم سے زیادہ قوت والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر ہم نے ان کو مٹا کے رکھ دیا، ہم نے ان کو تباہ اور برباد کر کے رکھ دیا اور انہیں توڑ کے رکھ دیا۔ کیسا توڑا اللہ تعالیٰ نے؟ کہ جب اللہ تعالیٰ نے مختلف لوگوں کے ساتھ مختلف معاملات اللہ تعالیٰ نے کیے، کسی کو پانیوں میں ڈبو کے اور کسی کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ہواؤں کے عذاب بھیج کے اور کسی کے اوپر زلزلے برپا کر کے اور کسی پر آسمانوں سے پتھروں کی بارش کر کے اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے جو اپنے آپ کو طاقت اور قوت کے حامل سمجھتے تھے اللہ نے توڑ پھوڑ کے رکھ دیا۔ جن میں قوم عاد کا تذکرہ ہے، قوم سمود کا تذکرہ ہے، قوم فرعون کا تذکرہ ہے، قوم لوط کا تذکرہ ہے، ان قوموں کی تباہی اور بربادی اگر پڑھنا ہو تو اللہ کا قرآن آپ جا کر پڑھیں۔ سورۃ القمر کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ جو بڑی بڑی قوموں ہیں ان کی ایک ترتیب کے ساتھ تباہی اور بربادی کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا ہے کہ ذرا یاد کرو کہ اس قوم عاد نے جب اللہ کے حکم کو ٹھکرایا اور اپنے کبر اور اپنے تکبر کا اظہار کیا تو پھر ہم نے ان کے اوپر تیز ہوائیں بھیج دیں، اور وہ تیز ہوائیں کیا کرتی تھی؟ تنزع الناس، وہ انسانوں کو اٹھاتی اور اٹھا کے پٹکتی تھی اور ان کے پٹک کے ان کے جسم کو ریزہ ریزہ کر دیتی تھی۔
انسانوں کو یوں اللہ تعالیٰ نے توڑ پھوڑ کے رکھ دیا۔ کچھ لوگ جیسے قوم ثمود کا تذکرہ آتا ہے کہ ایک چنگھاڑ تھی، ایک چیخ تھی، وہ ایک چنگھاڑ اور چیخ آئی، سینوں کے اندر جو دل تھے وہ پھٹ گئے اور انسانوں کے سینے جو تھے وہ پھٹ گئے۔ تو اس طرح انسانوں کو اللہ تعالیٰ پھر توڑ پھوڑ کے رکھ دیتا ہے۔ مختلف انسانوں کے یہ حالات اور واقعات ہمارے سامنے قرآن حکیم میں ہیں، آپ اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ بات کرنے کا مقصد کہ انسان ہے کیا؟ انسان کچھ بھی نہیں، انسان اپنے آپ کو کتنا ہی بڑا اور کتنا ہی طاقت والا اور قوت والا کیوں نہ سمجھنے لگ جائے، جب اللہ کی طرف سے پکڑ آ جائے تو اللہ توڑ پھوڑ کے رکھ دیتا ہے۔ فرعون کو دیکھ لیں آپ، اور ربکم الاعلی، کتنی بڑی بات کہہ دی تھی اس نے، میں بہت بڑا رب ہوں، سب سے اعلیٰ رب میں۔ اس وقت لوگ جب اس بات کا اظہار کرنے لگے کہ اللہ وہ رب ہے، اللہ ہو رب ہونا و رب کو، اللہ وہ رب ہے ہمارا بھی اور تمہارا بھی، تو اس نے کہا یہ کون رب، کس رب کی بات کرتے ہو؟ رب تو میں ہوں، انا ربکم الاعلی، میں سارے جتنے بھی جو رب ہیں اس زمین پر ان سارے ربوں سے بڑا رب میں ہوں۔ اس نے یہ دعویٰ کیا، رب کائنات نے اس کو بھی توڑ کے رکھ دیا، پانیوں میں ڈبو دیا اس کے، اور ڈبو کے اس کو لوگوں کے لیے عبرت کا نشان اللہ تعالیٰ نے بنا دیا۔ لہذا انسان اپنے آپ کو یہ مت سمجھے کہ میں کوئی چیز ہوں، نہیں، انسان کچھ بھی نہیں ہے، کسی کو کسی طرح پکڑتا ہے، کسی کو کسی انداز میں پکڑتا ہے اور پکڑ کے توڑ پھوڑ کے رکھ دیتا ہے، اور پھر بتا دیتا ہے کہ انا ربکم الاعلی، سب سے بلند رب جو ہوں وہ میں ہوں، ایک، اور نمبر دو تمہاری اوقات کیا ہے، تمہاری اور ہماری اوقات یہ ہے کہ تم ہم سب اس خالق اور مالک کے در کے فقیر ہیں اور اس کے محتاج ہیں۔ اب یہ جو زندگیاں اس نے ہمیں عطا کی ہیں، اب ان زندگیوں کے اندر اس کے محتاج بن کے اور عاجزی انکساری اختیار کر کے تم اپنی اس دنیا کی زندگی کو بسر کرو۔ تمہارے پاس مال آ جائے، تمہارے پاس دولت آ جائے، تمہارے پاس جائیدادوں کے ڈھیر لگ جائیں، تو یہ مت سمجھنا میں وزیر اعظم ہوں، میں صدر ہوں، میں جاگیردار ہوں، میں دولت مند ہوں اور میں دنیاوی اسٹیٹس سے کوئی بہت بڑی چیز ہوں، میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ میں اربوں اور کھربوں کا مالک بن جاؤں تو میں پھر بھی اللہ کے در کا فقیر ہوں۔ میں کسی ملک کا بادشاہ بن جاؤں یا کئی ملکوں کا بادشاہ بن جاؤں، میں اللہ کے در کا فقیر ہوں اور اس کے در کا محتاج ہوں۔ بس یہ ایک احساس ہے جو اس خالق کو اور اس مالک کو انسانوں سے مطلوب ہے۔ انسان اگر اس بات کو چھوڑ دے اور اپنی مرضی سے اس زندگی کو بسر کرنا شروع کر دے اور اس بات کا احساس اپنے دلوں سے نکال دے اور یہ اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگ جائے، تو پھر زندگی میں کوئی موڑ آئے گا کہ جس موڑ کے اوپر اس کی طرف سے کوئی نہ کوئی فتنہ یا کوئی نہ کوئی عذاب یا کوئی نہ کوئی ایسی حالت ضرور پیش آئے گی کہ انسان کو پھر یہ ماننا پڑے گا کہ ہاں اللہ ہی ہمارا رب ہے۔ جیسے فرعون جب اس پکڑ میں آ گیا، اب اس کو ڈبویا جانے لگا ہے، ڈوبنے لگا ہے، مرنے لگا ہے، تو اس وقت کہنے لگا کہ میں ایمان لاتا ہوں، کس پر؟ اس پر کہ جس پر بنو اسرائیل ایمان لے کر آئے، جو رب ہے موسیٰ علیہ السلام کا، جو رب ہے ہارون علیہ السلام کا، جو رب ہے ساری دنیا کا، میں اس پر ایمان لے کر آیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الان، اب کہتا ہے کہ اب جب پکڑ آ گئی اور ہماری طرف سے عذاب کا کوڑا تیرے سر میں برس رہا ہے، تو اب کہتا ہے کہ میں مانتا ہوں؟ نہیں، اب نہیں، اس وقت کے آنے سے پہلے پہلے یہ انسان اپنی حیثیت کو سمجھ جائے اور اپنے خالق کی طاقت اور قوت کو سمجھ جائے۔ اسی لیے اہل علم کہتے ہیں کہ معرفت الہی یہ بہت ضروری ہے، اور اسی طرح معرفت انسان یہ بھی بہت ضروری ہے۔ جب تک یہ دو چیزیں انسان کے پاس نہیں ہوں گی، انسان جو ہے وہ اپنے آپ کو اس دنیا سے کامیابی کے ساتھ جو ہے لے کر نہیں جا سکے گا۔ دو چیزیں ہمیشہ یاد کر لیں بس اس سبق کو، پہلی چیز معرفت الہی۔ معرفت الہی کیا ہے؟ آپ کو آپ کے رب کی معرفت ہو، آپ اپنے رب کو پہچانتے ہو، آپ اپنے رب کو جانتے ہو، آپ اپنے رب کے بارے میں علم رکھتے ہو۔ کیا علم ہے؟ ہمارے رب کی معرفت کیا ہے؟
وہ معرفت کا علم کیا ہے؟ معرفت کا علم یہ ہے کہ اللہ وہ میرا خالق ہے، اللہ وہ میرا مالک ہے، اللہ وہ میرا رازق ہے، اللہ میری زندگی اور موت کا مالک ہے، اللہ اسی کے ہاتھ میں میری یہ سانسیں ہیں، اللہ اسی کے ہاتھ میں میری خوشی ہے، اسی کے ہاتھ میں میرے غم ہے، اسی کے ہاتھ میں میرا ہنسنا ہے، اسی کے ہاتھ میں میرا رونا ہے۔ سورہ نجم اگر آپ اٹھا کر دیکھیں، وَأَنَّهُ أَضْحَكَ وَأَبْكَى وَأَنَّهُ أَمَاتَ وَأَحْيَا، کتنے بڑے پیارے انداز میں رب کائنات نے اپنا تعارف کروایا۔ کیا کہتا ہے؟ وَأَنَّهُ أَضْحَكَ وَأَبْكَى، فرمایا ہساتا بھی میں ہوں، رلاتا بھی میں ہوں۔ وَأَنَّهُ أَمَاتَ وَأَحْيَا، فرمایا موت بھی میں دیتا ہوں اور زندہ بھی میں ہی کرتا ہوں۔ وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى، فرمایا اے ذکر و انس تخلیق تم کو ہم نے کیا ہے۔ یہ سارے تعارف، یہ ساری باتیں اللہ کے قرآن سے رب ہمیں بتا رہا ہے کہ وہ خالق تمہارا، تمہیں ہنسائے، تمہیں رلائے، یہ سب کس کے ہاتھ میں ہے؟ یہ سب اس کے ہاتھ میں ہے، اس کا کنٹرول تمہارے اوپر ایسا ہے جب چاہے تمہیں ہنسا دے، اس کا کنٹرول تم پر ایسا ہے جب چاہے تمہیں رلا دے، اس کا کنٹرول تو ایسا ہے۔ وَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَقْدِرُ، جب چاہے کسی کے رزق کو تنگ کر کے رکھ دے، جب چاہے کسی کے رزق کو وسیع کر کے رکھ دے۔ کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں۔ جب چاہتا ہے رزق بڑھا دیتا ہے، میرے بندے چل کل تیرے پاس 1 لاکھ تھا، آج 1 کروڑ لے لے۔ اچھا آج تیرے پاس 1 کروڑ ہے، آج اگلے دن میں تیری جیب خالی ہے۔ کون کرتا ہے؟ کس کے ہاتھ میں؟ انسان سمجھتا ہے میرے ہاتھ میں، انسان سمجھتا ہے یہ کنٹرول، میری طاقت، میری قوت، میری صلاحیت، میری محنت، میری انجینئرنگ، میری ڈاکٹری، میری جناب پاور اور میری صلاحیت، دیکھو میں نے کمایا، جمع کیا لاکھوں کروڑوں۔ نہیں نہیں، اللہ کی قسم یقین جانے ہم نے اربوں روپے ان کے پاس دیکھے ہیں جن کے پاس اتنا دماغ ہی نہیں ہے، جن کے پاس اتنا دماغ ہی نہیں ہے، عقل بھی نہیں ہے، لیکن جناب مال کی ریل پیل جھلے سے معلوم ہوتے ہیں۔ اگر آپ ان کو دیکھو نا تو ہمیں لگتا ہے جی ہمیں چل رہی ہے، جھلے سے معلوم ہوتے ہیں، لیکن جب دولت کا پتہ کرو تو دولت کے انبار لگے ہوتے ہیں۔ اور کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ ایم ایس سی کی ڈگری ان کے ہاتھ میں ہوتی ہے لیکن کسی جگہ پر چھاپڑی لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں، چھاپڑی لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں۔ کیا بات ہے؟ آپ ایم ایس سی ہیں جی، ایم ایس سی، جاب نہیں مل رہی، کام نہیں مل رہا، گھر میں مجبوریاں ہیں، گھر میں تنگی ہے، گھر میں پریشانی ہے، لہذا ایم ایس سی کر کے ڈگریاں میرے پاس ہیں، علم ہے، تعلیم ہے، انگریزی ہے، کمپیوٹر ہے، سب کچھ جانتا ہوں، لیکن جاب نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، بالکل خالی ہوں۔ تو یہ سب کچھ کس کے ہاتھ میں ہے؟ کس کے ہاتھ میں؟ اللہ کہتا ہے میرے ہاتھ میں، میں چاہتا ہوں جس کے رزق کو چاہتا ہوں بڑھا دیتا ہوں اور جس کے رزق کو چاہتا ہوں کم کر دیتا ہوں۔ کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کرتا ہے کہ وہ بتائے، تمہیں سمجھائے، تمہارے علم میں لائے کہ تمہارا کوئی رب ہے، تمہارا کوئی خالق ہے، تمہارا کوئی مالک ہے، اپنا تعارف کروانے کے لیے یہ سب کام کرتا ہے۔ پھر وہی ہے، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، مریض ہو جاؤ۔ اب بندہ مریض ہو گیا، مرض میں مبتلا ہو گیا، اب اس مریض کو شفا کون دے گا؟ کس کے ہاتھ میں شفا ہے؟ کوئی ہے جو تمہیں شفا دے دے؟ جاؤ ڈاکٹروں کے پاس دوڑو بھاگو، بڑے بڑے ڈاکٹر حیران اور پریشان ہو جاتے ہیں بعض بیماریوں کو دیکھ کے، کہتے ہیں یہ بیماری ہماری ابھی سمجھ میں نہیں آ رہی۔ ابھی میں تقریباً جو چند ماہ پہلے پاکستان میں تھا، میرے ایک بڑے اچھے دوست، ان کی وائف بیمار ہو گئی، بیماری سمجھ میں نہیں آ رہی اور آئی سی یو میں بلیڈنگ ہو رہی ہے اس کو بہت زیادہ، اور بلیڈنگ کیسے ہو رہی ہے کہ جب بھی پخانا آتا تو پخانے کے ساتھ بہت زیادہ بلیڈنگ آتی۔ اب ڈاکٹر دیکھ رہے ہیں، وہ سارا جتنا بھی اندرونی سسٹم الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے کوئی مشینیں ڈال کے، اندر کیمرے ڈال کے ڈھونڈ رہے ہیں کہ یہ آخر بلڈ کہاں سے آ رہا ہے، بلڈ کہاں سے آ رہا ہے، اور ہر روز بوتلیں لگ رہی ہیں، پتہ نہیں چل رہا کہ اس مریضہ کو مسئلہ کیا ہے۔ آخر کار ڈاکٹر ایس ایک نتیجے پر پہنچے، وہ نتیجہ یہ نکلا، کہنے لگے کہ ایک بیکٹیریا ہے، وہ بیکٹیریا اگر انسان کے جسم میں داخل ہو جائے، اور داخل ہونے کی 2 راہیں،
ان دو راہوں کے ذریعے وہ بیکٹیریا انسان کے جسم میں چلا جاتا ہے. وہ دو راہیں کون سی ہیں؟ یا تو انسان کی ناک کے ذریعے اس کے جسم کے اندر چلا جاتا ہے، یا پخانے کے ذریعے، پخانے کی راہ کے ذریعے اس کے جو ہے جسم میں چلا جاتا ہے. وہ کیسے؟ کہ کبھی یہ ناک میں، کبھی کوئی ہواؤں کے ذریعے، ہوا میں سے بیکٹیریا آیا اور وہ ناک میں داخل ہوا اور وہ انسان کے جناب نیچے معدے میں چلا گیا. دوسرا ذریعہ، کبھی آپ رفع حاجت کے لیے باتھ روم میں جاتے ہیں تو وہیں پر انسان اپنی حاجت کو پوری کرتا ہے، تو اسی جگہ پر کہیں بیکٹیریا موجود ہوتا ہے اور وہ بیکٹیریا انسان کے پخانے کی راہ کے ذریعے اس کے جسم میں داخل ہو جاتا ہے. اور پھر جب وہ بیکٹیریا انسان کے جسم میں معدے میں پہنچ جائے تو پھر اس کو وہاں سے نکالنا بڑا مشکل ہے. وہ پھر وہاں پر، اس جگہ پر جہاں بیٹھتا ہے، وہاں پر کاٹتا رہتا ہے، کاٹتا رہتا ہے، کاٹتا رہتا ہے، یہاں تک کہ وہاں سے پھر خون نکلتا رہتا ہے اور بلیڈنگ ہوتی رہتی ہے. اور کہتے ہیں کہ لاکھوں میں کسی ایک انسان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آتا ہے، لاکھوں میں سے کسی ایک کے ساتھ. اب تڑپ رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، پھر دعائیں کروا رہے ہیں، اور مولانا صاحب جو میرا خطبہ ختم، جو مولانا صاحب دعا کر دو، دعا کر دو. اب کون ہے؟ کیسے وہ آئے تک قلا اذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن ان الفراق والتفت الساق بالساق الى ربك يوم الدين المساق. بس کہانی ختم. کون ہے؟ لے آؤ کسی جناب پڑھنے والے کو، لے آؤ کسی دم کرنے والے کو، لے آؤ کوئی بھوکا مارنے والا، لے آؤ کسی کو اگر کوئی جو ہے اس کا علاج کر لے. نہیں، کوئی بھی نہیں، کچھ بھی نہیں. بس یہ کس کے ہاتھ میں؟ اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہاں اگر شفا دینا چاہے الحمدللہ بغیر دوائیوں کے بھی شفا دے دیتا ہے. بعض کا ایسے بھی واقعات ہم نے دیکھے اور ہم نے سنے. یہاں پر اللہ کے گھر میں آ کر لوگوں نے دعائیں کی، بڑے بڑے مرض لے کر آئے، بڑے بڑے مرض لے کر آئے، اور وہ بڑے بڑے مرض کا علاج ڈاکٹر نہ کر سکے. اور ڈاکٹر نے جواب دے دیا، کہا جی اب اس کی زندگی کے اب آخری ایام ہیں، اس کو گھر میں لے جائیں اور اس کی خدمت کریں. تو کچھ لوگوں نے ایسے حالات میں یہ فیصلے کر لیے کہ ابھی ایسا کریں، ہم ان کو جو ہے نا حرم میں لے چلتے ہیں، اللہ کے گھر میں لے چلتے ہیں. تو وہاں پر لے جا کر جو ہے دعائیں کرتے ہیں، اور زندگی کے کوئی آخری ایام ہیں تو وہاں پر گزار لیں، کوئی عبادت کر کے، کوئی ذکر اذکار کر کے، کوئی نمازیں پڑھ کے. وہ یہاں پر آ گئے، لیکن کوئی ایسی اللہ کے ساتھ بات مل گئی ان کی. بعض کا میں آپ کو ایک بات بتاؤں، انسان جب دعائیں کرتا ہے نا، اور دل کی گہرائیوں سے جب دعائیں کرتا ہے، تو قدرت کا نظام ہے کہ اس دل میں یہ بات پڑ رہی ہوتی ہے، بندے تیری دعا مجھ تک پہنچ رہی ہے اور میں قبول کر رہا ہوں. اور جب یہ ڈور مل جائے نا، یہ سلسلہ جڑ جائے، تو پھر دعا کے اندر بڑی آزی آ جاتی ہے، اور دعا کے اندر پھر بڑی محبت آ جاتی ہے، اور پھر دعا کے اندر پھر بڑا سکون آتا ہے. بندہ کہتا ہے بس میں منگی جاواں. یعنی اردو میں میں ترجمہ کر رہا ہوں، دل کرتا میں مانگتا رہوں. پھر اللہ بھی کہتا ہے تم مانگتا جا، میں دیتا جاؤں گا، تم مانگتا جا، میں دیتا. یعنی انسان کو پھر اس وقت پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ میری جو اپلیکیشن اور درخواست اللہ کی بارگاہ میں جا رہی ہے، سائن ہو رہے ہیں کہ میرے بندے ٹھیک ہے، اور مانگ، اور میں دیتا چلا جاؤں. یہاں تک کہ قریب المرگ لوگ ٹھیک ہو کر اپنے وطنوں کو واپس گئے، بالکل قریب المرگ لوگ. تو کس نے شفا دی؟ اللہ نے. شفا کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں. آپ کی ایک گولی جو ہے ٹھیک ہے، آپ کہتے ہیں کہ یہ درد کی گولی ہے، سر درد کی گولی ہے، اس گولی کے اندر بھی اگر کسی نے شفا ڈالی ہے تو وہ اللہ ہے. اگر اللہ اس گولی میں شفا نہ ڈالے تو وہ گولی آپ کو ٹھیک نہیں کر سکتی. آپ ایک بہترین ہاسپٹل میں داخل، اور اس بہترین ہاسپٹل کے اندر بہترین ڈاکٹر ہیں اور بہترین اس میں دوائیاں ہیں، کیا وہاں پر لوگ مرتے نہیں ہیں؟ کیا وہاں پر لوگوں کی ہلاکتیں نہیں ہوتی؟ ہوتی، اور کئی لوگ ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں. اگر ٹھیک ہوئے ہیں تو کیسے اس کے اندر، ان کے علاج میں، ان کی دوائی میں اگر شفا کسی نے ڈالی ہے تو کون ہے؟ وہ اللہ کی ذات ہے. اس کے اندر اگر شفا ڈالی ہے تو اللہ نے، اگر ڈاکٹر کے ہاتھ سے شفا ملی ہے
اس کے ہاتھ میں اگر شفا ڈالی ہے تو کس نے؟ اس اللہ نے ڈالی. لیکن اگر شفا اس نے نہیں دینی ہے تو جناب دیکھ لیجئے آپ, اتنے اچھے ہاسپٹلس میں, اتنے اچھے ڈاکٹروں کی موجودگی میں, اتنی اچھی دوائیوں کی موجودگی میں انسان ختم ہو جاتے ہیں. تو لہٰذا میرے پیارے بھائیوں, یہ بات انسان کو جاننی چاہیے کہ اللہ اس کے قبضہ قدرت میں کیا, اللہ کا تعارف, اللہ کا مقام اور اللہ کا مرتبہ اور اللہ کی شان, یہ ساری چیزیں ہمارے علم میں ہونی چاہیے. اگر آپ یہ نہیں جانتے اور یہ اگر آپ کے علم میں نہیں ہے تو پھر بھائیو یہ انسان اپنے آپ کو کوئی بہت بڑی چیز سمجھتا ہے. انسان کب سمجھے گا اپنے آپ کو کمزور؟ جب اللہ کو طاقتور سمجھے گا. جب انسان اپنے رب کی معرفت پالے گا تو پھر سمجھے گا کہ ہاں واقعی اللہ, اس کے پاس یہ طاقت ہے, اس کے پاس یہ قوت ہے, اس کا یہ مقام ہے, اس کا یہ مرتبہ ہے, اور میری حیثیت کیا ہے. فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ, خُلِقَ الْإِنسَانُ مِن مَّاءٍ دَافِقٍ. اللہ اکبر. اور کسی جگہ کہ انسان کو ہم نے, اِنَّا خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِن نُطْفَةٍ, انسان کو ہم نے اگر تخلیق کیا ہے اور پیدا کیا ہے تو کس سے؟ انسان کی تخلیق ایک پانی کے قطرے سے, ایک پانی کے قطرے سے انسان کو تخلیق کیا گیا ہے. اِنَّا خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِن نُطْفَةٍ اَمْشَاجٍ نَبْتَلِيهِ فَجَعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا. کیا ہے یہ انسان؟ فرمایا انسان کی حقیقت یہ ہے کہ ہم نے اس انسان کو عورت اور مرد کے ملے جلے پانی سے ہم نے اس کو تخلیق کیا ہے. پانی, دو پانی. انسان جب اپنی اس حقیقت کو پہچانے گا اور اپنی اس حقیقت کو جانے گا کہ میں تو یہ ہوں, میری تو اوقات یہ, دو ملے ہوئے پانیوں کے قطرے سے میں اس دنیا کے اندر میں آیا ہوں, وہ پانی ملے, اسی پانی کے ملنے سے ماں کے رحم میں وہاں پر یہ گوشت کا لوتھڑا بنا اور اسی گوشت کے لوتھڑے کو یہ انسانی شکل دی گئی ہے, اور پھر وہیں سے میں اس دنیا کے اندر آیا, اور جب دنیا کے اندر آیا تو میرے پاس کیا تھا, میں کیا جانتا تھا, اس انسان کے پاس کیا؟ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. اللہ نے تمہیں ماؤں کے پیٹ سے نکالا, اور جب نکالا لا تعلمون شیئا, تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے, تمہارے پاس کسی چیز کا کوئی علم نہیں تھا. کوئی علم تھا انسان کو؟ کسی چیز کا علم اس انسان کے پاس؟ اور یہ تو بولنا بھی نہیں جانتا تھا. علم الانسان ما لم یعلم, انسان کو وہ باتیں سکھائیں, وہ باتیں بتائیں کہ جو انسان کے علم میں بھی نہیں تھی. کچھ بھی نہیں جانتا انسان, چلنا نہیں جانتا تھا. چلنا کس نے سکھایا اس کو؟ اللہ نے سکھایا. انسان بولنا نہیں جانتا تھا, اس کو بولنا کس نے سکھایا؟ اللہ نے سکھایا. آنکھوں کو دیکھنے کے لیے روشنی کس نے دی؟ اللہ نے دی ہے. کانوں کو سننے کی طاقت کس نے دی ہے؟ اللہ نے دی ہے. یہ ٹانگیں, یہ پاؤں آپ کے جسم کا سہارا بن سکتے تھے؟ نہیں. یہ ٹانگیں, یہ پاؤں آپ کو اٹھا رہے ہیں, آپ بھاگ رہے ہیں, آپ دوڑ رہے ہیں, یہ طاقت آپ کے قدموں کو اور آپ کے ان پاؤں کو کس نے دی ہے؟ اللہ نے دی. اچھا, قدرت کا نظام دیکھیں آپ, کتنے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے اپاہج پیدا کیا ہے. کبھی آپ سوچتے ہیں کہ کیوں پیدا کیا ہے اپاہج؟ کیوں اللہ تعالیٰ نے بعض لوگوں کو لنگڑا لولا پیدا کیا ہے؟ کیوں پیدا کیا ہے؟ چلنے والوں کو دکھانے کے لیے, صحت مند لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ اے انسان جس کے پاس ٹانگیں ہیں اس کو دیکھ کے, جس کے پاس ٹانگیں نہیں, جس کے پاؤں, اس جس کے قدم, جس کی ٹانگیں انسان کے جسم کو سہارا دے رہی ہیں, وہ اس انسان کو دیکھے کہ جس کے پاس پاؤں نہیں, جس کے پاس یہ ٹانگیں نہیں, اس کو دیکھے اور پھر دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرے کہ واقعی میرے اللہ تیرا میرے اوپر بہت بڑا احسان. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. فرمایا ہم نے تمہیں یہ جسم کے جو آزاد دیے ہیں وہ کیوں دیے ہیں؟ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ تم سارے کے سارے اس اللہ کا شکر ادا کرو کہ ہم دیکھو ہم نے تمہارے اوپر یہ کتنا بڑا احسان کیا ہے, یہ تمہارے اوپر ہمارا کتنا بڑا کرم ہے. تو انسان جب ان کمزوریوں پر نظر ڈالے گا, اپنی پیدائش میں غور کرے گا اور اپنی ان کمزوریوں کو دیکھے گا تو پھر یقیناً یہ اللہ کے سامنے جھک جائے گا, اللہ کی معرفت حاصل ہو جائے,
اور اپنی اوقات کا علم ہو جائے، ان دونوں چیزوں کی معرفت جب ایک انسان کو حاصل ہوتی ہے تو پھر انسان کے اندر عاجزی آ جاتی ہے، انسان کے اندر کمزوری آ جاتی ہے اور انسان ٹوٹ جاتا ہے، اور ٹوٹ کے پھر اپنے آپ کو اپنے رب کی بارگاہ میں پیش کرنے کا ارادہ کر لیتا ہے، اے اللہ میں تیرا بندہ، تو میرا خالق مالک اور میں تیرے سامنے عاجزی کرنے والا، انکساری کرنے والا، میں تیری مخلوق ہوں، میں تیرا بندہ ہوں، تو نے مجھے پیدا کیا ہے، تو نے مجھ پر یہ احسان کیے اور میں زندگی کے ایک ایک لمحے میں تیرا محتاج ہوں، لہذا میں اپنی زندگی کا اب ایک ایک لمحہ تیری عبادت میں اور تیری اطاعت میں گزاروں گا۔ اب انسان یہ احساس جب پیدا کر لے تو پھر وہ اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھال، اب کیسے گزارنی ہے زندگی، زندگی ایسے گزارے کہ جیسے اس کو پسند ہے، جیسے اس کو پسند ہے۔ یہ زندگی صرف ماہ رمضان میں عبادت کرنے کا نام نہیں، یہ زندگی صرف اور صرف کسی ایک مخصوص دن میں عبادت کر لینے کا نام نہیں، یہ عبادت صرف ماہ رمضان کی جناب روزے رکھ لیے، تلاوت کر لی اور تلاویاں پڑھ لی اور عبادت ان چند دنوں میں کر لی اور رمضان کے بعد وہ سستیاں آ جائیں اور غفلتیں ہو جائیں اور مسجدوں سے دور ہو جائیں اور قرآن کی تلاوتیں چھوڑ دیں اور اس کی عبادات میں سست ہو جائیں اور سمجھیں کہ بس جناب ہم نے جو ماہ رمضان میں کوشش کر لی تھی وہی کافی ہے، نہیں، اللہ کے بندے ہم پوری زندگی اللہ کے محتاج ہیں، زندگی کے ہر لمحے اس کے محتاج ہیں، صرف ایک مہینہ اس کی عبادت کر کے اس کا حق ادا نہیں ہوتا بلکہ اس کی عبادت کا حق تو اللہ کی قسم ساری زندگی بھی عبادت کرتے رہیں تو پھر بھی اس کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ جیسے بعض روایات میں اہل علم کی یہ بات کہ اگر انسان اپنی پیدائش سے لے کر مرتے دم تک آخری سانس تک اور اس کو زندگی نوح علیہ السلام کی زندگی کے برابر یا اس سے بھی زیادہ زندگی مل جائے، ہزاروں سال کی آپ کو اور ہمیں زندگی مل جائے اور پہلے دن پیدائش کے دن سے لے کر آخری دن تک ہم اللہ کی عبادت میں لگے رہیں اور ایک لمحہ بھی اس کی عبادت سے غافل رہ کر نہ گزاریں، تو بھائیو اس کی عبادت کا حق پھر بھی ادا نہیں ہوتا، اس کی عبادت کا حق پھر بھی ادا نہیں کر سکتے۔ آپ جانتے ہیں فرشتوں کی تعداد اور فرشتوں کی عمر اور ان کا جناب اللہ کی بارگاہ میں ان کی عبادت اور اطاعت آپ جانتے ہیں، معروف ہے۔ فرشتہ کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتا، فرشتہ اپنے اللہ کے ہر حکم کے مطابق زندگی بسر کرتا ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، فرشتے جب سے پیدا ہوئے اس وقت سے اللہ کی عبادت میں لگے ہوئے ہیں، جب سے پیدا ہوئے ہیں، جب سے پیدا ہوا ہے کوئی فرشتہ قیام میں، کوئی فرشتہ رکوع میں، کوئی فرشتہ سجدے میں، پر میں آسمان پر چار انگلی رکھنے کی جگہ خالی نہیں ہے کہ جہاں پر کوئی فرشتہ اللہ کی بارگاہ میں سجدے میں نہ پڑا ہو، جو فرشتہ اللہ کی عبادت نہ کر رہا ہو۔ ان کی زندگی ہے کتنی اللہ کوئی پتہ نہیں، لاکھوں سال، کروڑوں سال، اربوں سال، ہمیں کچھ اس کا علم نہیں، لیکن انسانوں کی زندگیوں سے پہلے، جنات کی زندگیوں سے پہلے اور جب سے پیدا ہوئے ہیں اس وقت سے لے کر آج تک اور قیامت تک وہ اللہ کی عبادت میں لگے رہیں گے، لیکن جب وہ میزان کا ترازو، میزان دیکھیں گے، ترازو دیکھیں گے، میرا میزان کا ایک پلڑا دیکھیں گے اور اس پلڑے کا حجم دیکھیں گے کہ جس کا حجم اتنا ہے کہ جس میں ساتوں آسمان، ساتوں زمینیں اور زمینوں آسمان میں جو کچھ ہے سوائے رب کے وہ سب کچھ ڈال دیا جائے تو اس پلڑے کے اندر سما جائے، فرشتے پوچھتے ہیں انداز اس پلڑے کو کوئی بھرے گا اپنے اعمال کے ساتھ، رب کائنات جواب دیتا ہاں میرے کچھ بندے ہیں جن کے عمل سے یہ پلڑا بھرے گا، تو یہ سن کر فرشتے کیا کہیں گے، ما عبدنا حق العبادہ، اللہ ہم نے تیری عبادت کا حق ادا ہی نہیں کیا، یعنی اتنی طویل عبادت کر کے بھی فرشتہ کہتا ہے کہ اللہ میں نے تیری عبادت کا حق ادا نہیں۔ تو ہم سمجھتے ہیں ایک مہینہ عبادت کر کے ہم نے اللہ کی عبادت کا حق ادا کر دیا، ایک مہینے میں ہی ہم نے روزے رکھ کے اور قرآن کی تلاوت کر کے۔ اگر میں آج آپ سے ایک سوال کر، مجھ سے بھی، اپنی ذات سے بھی، اپنے نفس سے بھی سوال ہے اور آپ سے بھی سوال ہے، کتنے لوگ ہیں جو مجھے یہ بتائیں کہ ماہ رمضان کے بعد، آج 22 شوال ہے شاید، تو 22 دنوں میں کتنے لوگ ہیں جو یہ کہیں کہ 22 دنوں میں ایک رات بھی میری رات کی تہجد کی نماز نہیں چھوٹی، کوئی یہ کہے
کہ ان 22 دنوں کے اندر میری ایک نماز بھی ایسی نہیں ہے کہ جو نماز میری چھوٹی ہو، اور کوئی یہ کہے کہ 22 دنوں میں میری کوئی ایک نماز ایسی نہیں ہے کہ جس نماز میں میں تکبیر اولی میں شامل نہ ہوا ہوں، میں صف اول میں شامل نہ ہوا ہوں، میری بھی ان 22 دنوں میں اللہ کے قرآن کی میں نے اتنی تلاوت کی ہے کہ 22 پارے پڑھ چکا ہوں، 22 پارے میں پڑھ چکا ہوں ان 22 دنوں میں، ہر روز ایک ایک پارا میں پڑھ چکا ہوں۔ کیا کوئی یہ بات کہہ سکتا ہے؟ الا ماشاء اللہ، ہو سکتا ہے، لیکن اکثریت یہ جواب نہیں دے سکتی آپ کو۔ اگر میں یہ کہوں کہ 99% لوگ ان سوالوں کا جواب نہیں دے سکتے، 99% کوئی ہے جو یہ ہاتھ کھڑا کر کے کہے ان 22 دنوں کے اندر ہر نماز تکبیر اولی کے ساتھ؟ ان 22 دنوں کے اندر میری ہر نماز صف اول کے اندر ہے، ان 22 دنوں کے اندر میں 22 پارے پڑھ چکا ہوں، ان 22 دنوں کے اندر ہر رات میں نے تہجد کی نماز ادا کی ہے۔ نہیں، اللہ اعلم، میں کسی کے اندر کی بات کو نہیں جانتا۔ عبادت صرف ایک مہینے کے لیے، عبادت مرتے دم تک کے لیے، کوئی دن ایسا نہ ہو کہ جس دن میں اللہ کی عبادت میں غفلت ہو، تساہل ہو، سستی ہو، نہیں۔ ہاں، کچھ حالات نے ہمیں توڑ کے رکھ دیا، کچھ پریشانیوں نے گھیر لیا، معاملات نے دبا لیا، ٹینشنوں نے دبا لیا، زندگی کے اندر ایسے وبال آ گئے، زلزلے آ گئے، مصیبتیں آ گئے، پریشانیاں آ گئی کہ انہوں نے ایسا کھیل لیا ہم بھول گئے۔ رب کعبہ کی قسم ہے، کوئی انسان ایسا نہیں ہے کہ جسے وبال نے، ٹینشن نے، ڈپریشن نے، پریشانی نے نہ گھیرا ہو۔ سب اس میں ممکن ہے، میں آپ سے بڑی پریشانیوں میں مبتلا ہوں، ممکن ہے میرے اوپر وبال، آپ کے اوپر جو وبال ہے اس سے بھی بڑے ہوں، ممکن ہے میرے اوپر پریشانیاں، آپ سب کی پریشانیاں جمع کر لی جائیں تو میری ایک کی پریشانی بنتی ہو، لیکن میں یہ کہتا ہوں وہ ہمارا رب ہے، وہ ہمارا مالک ہے، وہ ہمارا خالق ہے، آزمائے گا، توڑے گا، وبال لائے گا، پریشانیاں لائے گا، مصیبتیں لائے گا، ٹینشنیں لائے گا، تیری میری آزمائشیں کرے گا، یہ اس کے فیصلے، وہ جیسے بھی وقت لائے میری گردن اس کے سامنے جھکی رہے۔ اے اللہ، تو میرا رب ہے، میں تیرا بندہ ہوں، مجھے خوش رکھے میں خوش ہوں، کبھی آزمائشوں میں ڈال کے مجھے پریشان کر دے میں اس پر بھی خوش ہوں، اس پر بھی راضی، اور راضی ہو کر میری یہ گردن تیری بارگاہ میں جھکی ہوئی ہے، میری نمازیں، میری عبادت، میری اطاعت، اے اللہ اس میں کبھی کمی نہیں آئے گی انشاءاللہ، یہ ایک زندگی بن جائے، کہیں اللہ کرے میری بھی آپ کی بھی، یہ مطلوب ہے انسان سے۔ یہ نہیں کہ انسان اپنی مرضی سے عبادت کرے، جب چاہے کرے، جب چاہے چھوڑ دے، حالات ٹھیک ہو عبادت ہو، حالات خراب ہو عبادت چھوٹ جائے، رمضان آئے عبادت ہو، رمضان چلا جائے عبادت چھوٹ جائے، نہ، انسان نے ہر حال میں اپنے رب کی عبادت کرنا ہے، یہ پابند ہے اس بات۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، جنوں انسان کی تخلیق اسی مقصد کے لیے ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے۔ یہاں میں ایک پیغام دینا چاہوں گا، کیونکہ آج ہمارے یہاں پر کچھ ایسے مہمان ہیں کہ جن مہمانوں کا مذہب ہمارے مذہب سے مختلف ہے، آپ ہو یا ہم سب تخلیق کیے گئے ہیں، پیدا کیے گئے ہیں، کیوں؟ ایک پہلی چیز یہ ہے کہ ہم وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، تمہیں ہم نے پیدا کیا، پیدا کرنے والا کون؟
پہلے تو یہ فیصلہ کر لیں اور سمجھ لیں کس نے پیدا کیا ہے آپ کو. آپ خود ہی دنیا میں آ گئے, ایک پانی کا نطفہ خود ہی جناب ماں کے رحم میں گیا اور ماں کے رحم میں جا کے خود با خود ہی وہ سب کچھ بن گیا اور خود با خود نکل آیا. نہیں, کس نے بنایا وہاں پر؟ اللہ جو ساتوں آسمانوں کے اوپر عرش پر مستوی ہے, اس اللہ نے, اس اللہ نے, ہاں اس اللہ نے آپ کو ہمیں سب مذاہب کے لوگ سن لیں, انہیں اگر پیدا کیا ہے تو کس نے پیدا کیا ہے؟ اللہ نے پیدا کیا ہے, اللہ نے پیدا کیا ہے. پھر اسی اللہ نے آپ کو ہمیں ساری دنیا کی نعمتیں دی. آج آپ دیکھ رہے ہیں, آج آپ سن رہے ہیں, آج آپ چل رہے ہیں, آج آپ بول رہے ہیں, آج آپ کھا رہے ہیں, آپ پی رہے ہیں, آپ اس کو ہضم کر رہے ہیں, پھر آپ اس کو نکال رہے ہیں, یہ سب کچھ کس کے حکم سے ہو رہا ہے؟ اللہ کے حکم سے. اب اس کا حق ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, جس نے تمہیں نطفے سے انسان بنایا, انسان بنا کے دنیا میں تمہیں چلایا, کھلایا, پلایا, سلایا, جگایا, اور پھر ایک ایک ضرورت تمہیں اللہ نے عطا کی, پوری کی, اب اس کا حق ہے. حق کیا ہے؟ تم اس ایک اللہ کی عبادت کرو, صرف ایک اللہ کی عبادت کرو, اس ایک اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرا. ہاں, کوئی بت, کوئی مندر, کوئی مورتی عبادت کے لائق نہیں ہے. کوئی جن, کوئی انسان, کوئی بابا, کوئی ولی, کوئی نبی, کوئی رسول, وہ عبادت کے لائق نہیں ہے. عبادت کے لائق صرف ایک اللہ ہے, صرف ایک اللہ ہے. جی ہاں, انسانوں تم اس کو مانو, اس کی عبادت کرو جو تمہارا خالق مالک ہے, جو تمہارا داتا مالک ہے, اس کی عبادت کرو. یہ کتنی عجیب بات ہے. سوال کرو پیدا کرنے والا کون؟ پیدا وہ جو آسمانوں کے اوپر اس نے کیا ہے. تمہارا خالق جی وہ ہے, پیدا اس نے کیا, جی ہاں, بھگوان نے, اللہ نے, اس نے پیدا کیا. ماں کے پیٹ میں تھے, وہی بنایا, ہاں وہیں پر اس نے, بھگوان نے, اللہ نے وہیں پر ماں کے پیٹ میں, ماں کے رحم میں, اسی نے ہمیں وہاں پر بنایا. وہاں پر کھانے پینے کی ضرورت پیش آتی تھی, پہلے تو پتا نہیں تھا, اب تو ڈاکٹر کہتے ہیں کہ ہاں وہاں خوراک کی ضرورت ہے, وہاں ہوا کی ضرورت ہے, وہاں آکسیجن کی ضرورت ہے, وہاں پر جناب یہ جو ہے انسان کی ضروریات اور حاجات ہیں. ہماری نہ مانو ڈاکٹروں کی, مان لو ڈاکٹر کہتے ہیں ہاں یہ ساری چیزیں وہاں پر اس کی ضرورت, اس بچے کو ضرورت. کون کھلاتا ہے, کون پلاتا ہے, کون رکھتا ہے, کون وہاں پر یہ سارے بندوبست کرتا ہے؟ سوال کرو, کہو گے, جواب دو گے, اللہ بھگوان. جب وہاں پر ساری حاجتیں ضرورتیں وہ پوری کرتا رہا ہے, تو جب دنیا میں آ گئے ہو, ان پردوں سے باہر نکل آئے ہو, وہاں پر تین پردوں میں تھا انسان, تین پردوں میں, ماں کا رحم, رحم کے اوپر جھلی, نہ ماں کا رحم, رحم کے اندر ایک جھلی, سمجھ گئے, پھر اوپر ماں کا پیٹ, یہ تین اندھیرے. ان تین اندھیروں میں اس کو پتا تھا میرا یہاں بندہ ہے. اور پھر ذرا بات میں غور تو کریں, غور تو کریں, ماں کے رحم میں, تین اندھیروں میں, تین پردوں میں, وہاں پر اس نے نہ کچھ مانگا, نہ سوال کیا, بولنا بھی نہیں آتا تھا, اس کے بن مانگے, بن سوال کیے اور بن بولے وہ کھلاتا رہا, پلاتا رہا, ہوا پہنچاتا رہا, ان اندھیروں میں حاجتیں پوری کرتا رہا. اب دنیا میں آ گئے, اندھیروں سے نکل آئے, بولنا آ گیا اور تمہیں مانگنا آ گیا. جب بن مانگے دیتا رہا, اندھیروں میں دیتا رہا, دنیا میں آؤ گے سامنے اندھیروں سے, جب نکل آؤ گے سامنے آ جاؤ گے, بولنا سیکھ چکے ہو گے, تو اب نہیں دے گا. کہتا نہیں اب نہیں, اب ہمیں کوئی ڈھونڈنا پڑے گا. کس کو ڈھونڈو گے؟ کسی مورتی کو پکڑیں گے, کسی مندر کو پکڑیں گے, کسی دربار کو پکڑیں گے, کسی پاپے کو پکڑیں گے, کسی سرکار کو پکڑیں گے, کسی جناب فلاں کو پکڑیں گے. اللہ کے بندے اپنی بات پہ دیکھ ذرا, اپنی عقل پر غور کر. جب انسان کے لیے وہاں پر یہ سارے بندوبست ہوتے رہے ہیں, تو جب دنیا میں آ گیا, تو یہاں بھی تیرے لیے بندوبست کرنے والا اللہ ہے. سمندروں میں مخلوق رہتی ہے, سمندروں کی مخلوق کو کون سی مورتی کھلا رہی ہے, وہ کون سے مندر پر جاتی ہے, وہ کون سی
مورتی یا کون سا ایسا بت ہے جس کے سامنے جا کر وہیل مچھلی جا کر کہتی ہے کہ فلاں جو بھی ہے مجھے تو ان کے نام بھی نہیں اتنے آتے کہ جی آپ ہمارے لیے خوراک کا بندوبست کر دیں. لا معافی کچھ بھی نہیں. وہ کون سے پرندے ہیں ہواؤں میں اڑنے والے جو کسی مورتی کسی مندر کے سامنے جا کر مانگے سوال کر, یا کسی قبر پر یا کسی مزار پہ کسی دربار پہ جا کے مانگے. جنگلوں میں رہنے والی مخلوق, شیر کتنا طاقتور قوت والا جانور, خوراک کی بڑی اس کو ضرورت ہے. پاجی کبھی آپ نے دیکھا ہو شیر کسی دربار پر گیا, کسی مزار پہ گیا, کسی مندر مورتی کے پاس گیا کہ مجھے یہاں سے ملے گا؟ نہیں, جنگلوں میں رہتا ہے, جنگلوں میں کھاتا ہے, جنگلوں میں پیتا ہے. اللہ ضرورتیں پوری کرتا ہے. کون کرتا ہے؟ اللہ کرتا ہے. پوچھو گے کون کرتا ہے؟ جواب اللہ اللہ اللہ, ہاں اللہ. لہذا آپ میری اس بات پہ غور کر لیں, انسان کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ اس کی پھر عبادت کے لائق کون ہے؟ اللہ ہے, اللہ ہے. اسی کے سامنے اپنا ماتھا ٹیکے, اسی کے سامنے فریادیں کرے, اسی کے سامنے جھولیاں پھیلائے, اسی کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلائے, اسی سے دعائیں کرے, اسی کے سامنے اپنے دل کی مرادیں رکھے اور اسی کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑے, اس کی عبادت اطاعت کے معاملات میں سستیوں اور کوتاہیوں سے باز آئے, کوئی سستی نہ ہو اور کوئی غفلت نہ ہو, ان ساری سستیوں اور غفلتوں سے نکل کے اپنا رشتہ جو ہے وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ هُوَ مَوْلَاكُمْ وَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ, اپنے اس اللہ کے ساتھ جڑ جاؤ, اپنے اس پیدا کرنے والے مالک کے ساتھ جڑ جاؤ, اس دین اسلام کے ساتھ مضبوطی سے جڑ جاؤ. جس کسی نے بھی اپنا رشتہ اس اسلام کے ساتھ, ادھر میری طرف دیکھو پیارے بھائیو, ادھر مجھے پتا ادھر مہمان ہے, میں بھی مہمان ہوں, کتنے عرصے کے بعد آپ کے پاس آیا ہوں اور اسی ہفتے ممکن پھر چلا جاؤں, تو آپ ذرا میری طرف دیکھ لو, اور اگر میرا چہرہ اچھا نہیں لگ رہا تو پھر ادھر دیکھ لو. اب اگر کسی نے ادھر دیکھا نا تو پھر اس کو کھڑا کر دیں گے. تھوڑی سی دیر مجھے, انہوں نے ویسے ٹائم آج تھوڑا دیا ہے کیونکہ یہاں پر نیپال کے آج سفیر آئے ہوئے ہیں, سفارت خانہ آیا ہوا ہے, اور ان کے نیپال کے بہت سے لوگ بھی یہاں آج اپنے سفارت خانے سے ملنے کے لیے جمع ہیں, تو وہ ہمارے مہمان ہیں, ان کی مہمان نوازی ہوگی, لیکن فی الحال آپ میری طرف توجہ رکھیں. آپ پانچ منٹ بس رہ گئے, پانچ منٹ میں بات کو سمیٹ دوں گا. بات میں یہ کر رہا تھا میرے پیارے بھائیوں, میرے عزیزوں اور میرے دوستوں, اس اللہ کو پہچانیں, اپنے آپ کو پہچانیں, پھر اپنی ڈیوٹی پہچانیں, اپنی ذمہ داری پہچانیں. یہ ڈیوٹیاں ذمہ داریاں کیا ہیں؟ اس کی عبادت کرتے رہنا, اور صرف اسی کی عبادت کرنا, صرف اسی کی عبادت کرنا. تیری یہ پیشانی کسی مندر میں جا کے کسی مورتی کے سامنے کسی بت کے سامنے نہیں, اور کسی مسلمان کی یہ پیشانی کسی دربار میں جا کے کسی قبر والے کے سامنے نہیں. ہمارے تو بڑے بڑے پڑھے لکھے, آکسفورڈ یونیورسٹی کے پڑھے لکھے جا کر غیر اللہ کی جناب قبروں پہ جا کر گردنوں کو جھکا دیتے ہیں. نہیں واللہ, یہ گردنیں اگر جھکیں گی تو صرف ایک اللہ کے سامنے. کس کے لیے سجدے کر رہی ہے پوری کائنات؟ الم ترى ان اللہ یسجد للہ من فی السماوات ومن فی الارض, کس کے لیے سجدے ہو رہے ہیں؟ زمین و آسمان, زمین و آسمان میں جو کچھ ہے سجدے کس کو کرتے ہیں؟ نام لیے لوگ, والشمس والقمر والنجوم, فرمایا دیکھو سورج کو دیکھو, چاند کو دیکھو, ستاروں کو دیکھو, یہ سب کس کو سجدے کر رہے ہیں؟ یہ سب اللہ کو سجدے کر رہے ہیں. والجبال, اور پہاڑ جو ہیں کس کو سجدے کر رہے ہیں؟ اللہ کو. والجبال والشجر والدواب وکثیر من الناس, اس زمین کے اوپر یہ پہاڑ, یہ درخت, یہ زمین پر چلنے پھرنے والے جانور, یہ حشرات الارض, یہ سب کے سب کدھر سجدے کر رہے ہیں؟ اور انسانوں میں سے بہت سب کچھ کس کو سجدے کر رہے ہیں؟ اللہ کو. عبادت کے لائق اللہ ہے. اب اس عبادت کے ساتھ ساتھ آخری بات بھائیو, وہ کیا ہے؟ میں نے شروع میں ایک آیت پڑھی تھی, وقال ربکم ادعونی استجب لکم, بس مجھ سے دعائیں کرتے رہو, تمہارا رب کہتا ہے میں تمہاری دعائیں
پوری کروں گا، قبول کروں گا، یہ اس کا وعدہ ہے۔ پہلی اپنی ذمہ داری سمجھ لی کہ عبادت میری ذمہ داری اور میری ڈیوٹی، اب دعا کرنا ہے تو کس سے؟ اس کے باوجود یہ انسان اتنی عبادات کر کے یہ نہ سمجھ لے کہ مجھے کسی چیز کی حاجت نہیں، اس کے باوجود ہم محتاج ہیں اس کے، اتنی عبادات کے بعد بھی ہم اپنے رب کے محتاج ہیں، اس کے در کے فقیر ہیں ہم۔ آپ تہجد گزار بن گئے، آپ راتوں کو لمبے قیام کرنے والے بن گئے، آپ ایک دن میں 10 پارے پڑھنے والے بن گئے، آپ جہاد کے میدانوں میں اترنے والے بن گئے، آپ بڑے بڑے نیکی کے کام کرنے والے بن گئے، یہ سارے کام کرنے کے بعد بھی بھائیو ہم پھر بھی اس بات کے محتاج ہیں کہ اپنے اللہ کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلاتے رہیں، ہم اپنے اللہ سے دعائیں کرتے رہیں اور یہ احساس اپنے آپ کو دلاتے رہیں، اے اللہ میں فقیر ہوں جو ہاتھوں کو اٹھا کے تیری بارگاہ میں بیٹھا ہوں، اے اللہ دیکھ مجھ فقیر کو، مجھ فقیر پر اپنی نظر کرم ڈال، میں فقیر تیری بارگاہ میں بیٹھا ہوں، اس کو پکارتے رہیں۔ اور اگر ہم نہیں پکاریں گے تو بھائیو پھر انسان کے لیے کئی قسم کے فتنے کھڑے ہو سکتے ہیں، کئی قسم کی پریشانیاں کھڑی ہو سکتی ہیں، کئی قسم کے معاملات اس کو گھیر سکتے ہیں اور کئی قسم کی تنگیاں اس کو گھیر سکتی ہیں، اس لیے کبھی بھی کبھی بھی اپنے رب سے دعا کرنے میں غفلت نہ کرنا بھائیو، ہر روز اپنے رب سے دعائیں کرو، ہر روز، اور اس کے اس وعدے پر یقین رکھتے ہوئے کہ میرے اللہ تیرا یہ وعدہ ہے کہ میں دعا کروں گا تو قبول کرے گا، تیرا یہ وعدہ ہے، اور بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف، بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، اور دعا کروں گا تو کس سے؟ کس سے؟ صرف تجھ سے، میں کسی غیر اللہ کے سامنے جا کر ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، مجھے وزیر اعظم بننا ہے، لیکن وزیر اعظم بننے کے لیے بابا فرید تیرے دربار پہ نہیں، گنج شکر تیرے دربار پہ نہیں، اور سیال شریف تیرے دربار پہ نہیں، اور بابا دھنک تیرے دربار پہ نہیں، اور امام پری تیرے دربار پہ نہیں، اور فلاں فلاں سرکار تیرے دربار پر نہیں، اس کے لیے ہاتھ اٹھاؤں گا تو کس کی دربار میں؟ اللہ کے دربار میں، کسی غیر اللہ کے سامنے جا کر ہاتھ پھیلا کے نہیں۔ رب کہہ رہا ہے قال ربکم ادعونی استجب لکم، او فقیر تم میرے در کے ہو، میرے در پہ آؤ اور میرے در پہ آ کے اپنے ہاتھوں کو پھیلاؤ، مجھ سے مانگو، تمہیں اگر وزیر بناؤں گا تو میں بناؤں گا، صدر بناؤں گا تو میں بناؤں گا، حکومتیں دوں گا تو میں دوں گا، نہیں جی ووٹ سے آئے گا، پرچی سے آئے گا، درباروں سے آئے گا، مزاروں سے آئے گا، سرکاروں سے آئے گا، کمزور ایمان، کمزور ایمان۔ ایمان کیا ہے؟ وَأَنَّهُ وَأَضْحَكَ وَأَبْكَى وَأَنَّهُ وَأَمَاتَ وَأَحْيَا، کس کے ہاتھ میں؟ اس اللہ کے ہاتھ میں، اس خالق اس مالک کے ہاتھ میں، لہذا اپنے ہاتھ اس کی بارگاہ میں اٹھاؤ، اپنی ایک ایک حاجت کے لیے، اپنی ایک ایک ضرورت کے لیے اس کی عبادت کرو، اس کی اطاعت کرو، اسی میں اپنی زندگی کو بسر کرو، اس کی معرفت جب تمہیں حاصل ہو جائے، اپنی معرفت، اپنی کمزوری، اس کا احساس اپنے دل میں پیدا کرو اور پھر اس سے دعائیں کرتے رہو، انشاءاللہ وہ تمہاری دعا سنے گا، تمہاری دعا پوری کرے گا، تم پر اپنے احسانات کے دروازے کھول دے گا انشاءاللہ۔ اور یہ بات ساتھ ساتھ بتاتا چلو، کبھی دعائیں قبول ہونے میں دیر بھی لگ جاتی ہے، کبھی دعا قبول ہونے میں دیر بھی لگ جاتی ہے، کوئی بات نہیں، اگر آپ اس سیزن میں وزیر نہ بنے تو اگلے سیزن میں صحیح انشاءاللہ، اگر اس سال آپ کے حالات ٹھیک نہ ہوئے تو اگلے سال صحیح، آج ٹھیک نہ ہوئے تو کل صحیح، لیکن اس کا وعدہ ہے ان مع العسر یسرا فان مع العسر یسرا، آج تنگی ہے تو کل آسانی، اور پھر اس کا یہ کہنا ہو تلک الایام نداولوا بین الناس، یہ ایام ہیں، لوگوں میں ادلتے بدلتے رہتے ہیں، کبھی اپ کبھی ڈاؤن، کبھی اپ کبھی ڈاؤن، یہ تو میں کروں گا،
مایوس نہیں ہونا، دعائیں کرتے رہو، دعائیں کرتے رہو. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، فرمایا دعا کے نتیجے میں تین خیروں میں سے ایک خیر بندے کو ضرور مل جاتی ہے. جامع ترمذی کی روایت ہے نا استاد جی، کیا رہو؟ فرمایا کہ ایک تو یہ انسان دعا کرتا ہے، یا اللہ مجھے فلاں چیز دے دے، فلاں چیز دے دے. اب اللہ کو پتا ہوتا ہے یہ چیز اس کی پوری کرنا ٹھیک ہے کہ نہیں. ٹھیک ہے تو اللہ دے دیتا ہے، کہتا یہ لے، اور اگر ٹھیک نہیں ہے تو پھر پیچھے دو چیزیں ہیں، دو بھلائیاں ہیں، ان میں سے ایک مل جائے گی. ایک اس دعا کو اس بندے کے لیے ذخیرہ آخرت بنا دیتا ہے، جب کل قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں جائے گا ممکن ہے نیکیاں کم ہو، دعائیں آ جائیں گی اس کی، یا اللہ ہم اس کی دعائیں جو اس نے دنیا میں کی تھی اسی کی وجہ سے اللہ جہنم سے بچا کے جنت میں بھیج دے گا. تیسری، اللہ تعالیٰ ان دعاؤں کی وجہ سے دنیا کی کسی مصیبت یا آفت کو ٹال دے گا. صحابہ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر تو ہم خوب دعائیں کریں گے. اللہ کے نبی نے فرمایا تم خوب دعائیں کرو گے تو اس کے بھی خزانے بھرے ہوئے ہیں، تو اس کے بھی خزانے بھرے ہوئے. سلف میں سے ایک شیخ کا قول مجھے یاد آ گیا، اور بڑا ہی پیارا قول ہے، یاد کر کے چلے جاؤ، بس یاد کر لو. پہلے میں نے یاد کیا، اب میں آپ کو یاد کروا دیتا ہوں. قول بڑا پیارا ہے ایمان کی تازگی کے لیے، کہتے میں اپنے اللہ سے دعا کرتا ہوں، یا اللہ میری فلاں حاجت پوری کر دے، حاجت پوری کر دے، حاجت پوری کر دے. اللہ پوری کر دیتا ہے تو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. اچھا کبھی ایسا ہوتا ہے میں دعائیں کرتا رہتا ہوں، اللہ حاجت پوری کر دے، پوری کر دے، پوری کر دے، وقت آ جاتا ہے اور اس وقت پر میری وہ حاجت پوری نہیں ہوتی تو میں اللہ کا 10 دفعہ شکر ادا کرتا ہوں. کس نے پوچھا وہ کیوں؟ کہا اس لیے کہ پہلی شکل میں میری مرضی تھی، میرا راضی ہونا تھا، میرا خوش ہونا تھا، اسے اللہ نے پورا کیا، اور دوسری باری میں میرے اللہ کی اس میں رضا تھی تو میں اللہ کے راضی ہونے پر 10 دفعہ شکر ادا کرتا ہوں. میں اللہ کے راضی ہونے پر میرے اللہ یہ چیز میں نے مانگی، تو یہ چیز نہ دینے پر راضی ہے، میں تو یہی چاہتا ہوں کہ تو راضی رہے، میں 10 دفعہ شکر ادا کرتا ہوں اس کا. اب ایسے ایمان اور ایسے عمل اور ایسے یقین آج کا ہے، اللہ سمجھنے کی اور عمل کی توفیق دے دے. اللہ تعالیٰ میرے ایمان کی اصلاح کر دے، آپ کے ایمان کی اصلاح کر دے. دعا کر لیں اللہ تعالیٰ میری ساری پریشانیاں دور کر دے، آپ کی ساری پریشانیاں دور کر دے. اللہ تعالیٰ مجھے اس دنیا میں آخرت میں کامیابی دے دے. اللہ میرے سامنے بیٹھے ہوئے میرے ان سارے بھائی معاہدین مسلمان اہل ایمان، یا اللہ ان سب کو یا اللہ تو دنیا اور آخرت میں عزتوں سے نواز دے، کامیابیوں سے نواز دے، مشکلوں اور پریشانیوں سے نکال لے. اللہ اس وقت ہم سبھی مشکل پریشانی میں مبتلا ہیں، کوئی ہم میں سے ایسا نہیں جس سے کوئی مشکل نہ ہو، پریشانی نہ ہو، آزمائش نہ ہو. سب سے پہلی بات تو میرے اللہ، اے میرے رب، میں تیرا بندہ ناچیز ان سارے بندوں کی موجودگی میں اس بات کا اظہار کرتا ہوں کہ ہم پر جو مشکلیں بھی پریشانیاں ہیں وہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہیں اور ہمارے نکمے پن کی وجہ سے. ہم اپنے نکمے پن اور اپنے گناہوں کا تیری بارگاہ میں اقرار کرتے ہیں اور اس پر شرمندگی کا اظہار کرتے ہیں، اور پھر تیری بارگاہ میں تیری رحمت کی بھرپور بھرپور امید رکھتے ہوئے اے اللہ تجھ سے تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں کہ اللہ تو اپنی رحمت کر دے، میری بھی ساری مشکلیں پریشانیاں دور کر دے، اور میرے سامنے بیٹھے ہوئے ان بھائیوں کے بھی ساری مشکلیں اور پریشانیاں دور کر دے. اے اللہ، اے ہمارے رب، ہم میں سے جو کوئی بیمار ہے اسے شفائے کاملہ عطا فرما دے، اسے صحت تندرستی والی، ایمان والی، عافیت والی لمبی زندگی عطا فرما دے. جن کے گھروں میں کوئی پریشانیاں ہیں ان کی ان پریشانیوں کو دور کر دے. بس آج آپ کے ساتھ یہ ایک ملاقات تھی، درس کو اتنا خاص آپ کے ساتھ کرنے کا کوئی نہیں تھا، بس ایک بھولی ہوئی باتیں کچھ اپنے آپ کو یاد دلانا تھی اور کچھ آپ کو یاد دلانا تھے، بے ترتیبہ سا کو تھوڑا درس میں نے کر دیا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.